दरवाजा खोलते ही इसकी आंखें शशदर हुईं और इसके साथ सख्ती से लिपट गया। इसके शाने पर सर रखते वो बुरी तरह कर रहा था। वो खुद को ड्राइविंग करके आया था, मगर अब लगता था वो इस दर्द से मर जाएगा। जावियार, क्या हुआ है? आयश को एक हाथ से दीवार का सहारा लेना पड़ा। वो इसके भारी भरकम वजूद का बोझ सहन न कर पाई थी। गोली लगी है मुझे आयश, और मुझे लगता है मैं मर जाऊंगा। वो इससे मजीद शिद्दत से लिपट गया। आयश पूरी की पूरी दीवार से जा लगी थी। और इसके शाने पर सर रखे, इसकी कमर के गिर्द बाजू लपेटे हुए था। इसके लिए कदमों के सहारे खड़ा रहना भी मुश्किल था। आयश को इसके बोझ से अपनी सांसें अटकती महसूस हुई। जावियार के बाजू से निकलता खून इसकी गर्दन, इसके कपड़ों को चिपचिपा कर रहा था। अंदर ले चलो मुझे, वो इसे कह रहा था। आवाज इतनी मध्यम थी वो बमुश्किल ही सुन पाई थी। और इस पहाड़ जैसे इंसान को अंदर कैसे लेकर जाए, वो सोच कर ही रह गई थी। वो अपना सारा बोझ इस पर डाले हुए था। आयश को हमेशा की तरह पहाड़ अपने वजूद पर महसूस हुए। चले अंदर, वैसे खुद से दूर करने लगी, मगर वो मजीद सख्ती और शिद्दत से इसकी कमर के गिर्द गिरफ्त मजबूत कर गया था। दूर तो मत करो मुझे खुद से, दर्द हो रहा है मुझे। सर इसकी पेशानी पर रखे वो दर्द आमीज लहजे में बोला था। कभी कभी आप बच्चे बन जाते हैं सरदार सावियार। खुद से दूर नहीं करूंगी तो अंदर कैसे लेकर जाऊंगी? वो भड़क ही उठी थी। अच्छा, वो मध्यम सांस पड़ा, इससे थोड़ा दूर हुआ। मध्यम रोशनी में इन आंखों में दर्द की गहरी रमक थी। बर्फ तकब्बर वजी नकोश जड़ थे। मैं तुम्हारे लिए तो सरदार नहीं, मुझे सरदार क्यों कहती हो? पहले तो नहीं कहती थी। जख्मी बाजू पर हाथ रखे वो बमुश्किल ही बात कर रहा था। सांसें बेतरतीब थी। वो जितने दर्द में था इसके नकोश से आया होता था। गुरूर तकब्बुर में लिपटा मर्द जिसने मेरे मामले में हमेशा अपने एहसासात को मुकद्दम जाना। वो मेरी हयात के संगलाख रास्तों पर सिर्फ एक ऐसा जालिम बादशाह है जो मेरी तकदीर की बाग दौड़ थामे मेरे वजूद पर हुक्मरानी कर रहा है। वो इसके अलावा इसकी मेरी जिंदगी में कोई हैसियत नहीं। सरदार ना कहो तो क्या कहूँ, आप बादशाह और मैं राया। दर्द में खुले नकूश भींच गए थे। वो मुठियां भींच गया था। एक कदम भी जिसका इस औरत के बगैर चलना दुश्वार था, वो तेजी से कमरे की जानिब बढ़ गया। आज लब काटते तकलीफ दे एहसास में गिर गई थी। इसे ये सब इस वक्त नहीं कहना चाहिए था। इसे अफसोस हुआ था। वो लब काटते इसके पीछे अंदर चली आई थी। वो कारपेट पर गांव तकिए के साथ पर जोड़े बेढंगे से अंदाज में बैठा हुआ था। बारिश से गीली हुई गर्म शॉल इसके शानों पर पड़ी थी। गीले बाल पेशानी से चिपके हुए थे। वो दांत पर दांत जमाए हुए दर्द जब्त करने की कोशिश कर रहा था। बाजू से बहता खून कारपेट को गंदा कर रहा था। पैरों में स्याह कीचड़ से भरे शूज अभी तक थे। उतारे नहीं थे और शायद उतार सकता भी नहीं था। जितनी तकलीफ, जितनी दर्द में था, साफ पता चलता था। वो इसकी तरफ आहिस्तगी से बढ़ आई। इसके पैरों से शूज उतार कर कमरे के बाहर रख दिए। वो दीवार से पुश जोड़े आंखें मूंदे बैठा रहा। जरा हरकत ना की थी। आयश अब इसके पैरों की तरफ बैठे इसके मोजे उतार रही थी जो गीले हुए चुके थे। आयश ने बुखारी में जलती आग में तेल डालते आग तेज की। वजाहत गुरूर से लिपटा मर्द सर्दी से हल्का हल्का कांप भी रहा था। वो इसे ऐसे देखते हैरान थी। दूसरों के वजूद, दूसरों की दिलों को पैरों तक कुचलने वाला सरदार सावियार अपने दर्द पर आज मर रहा था। वो इसे ऐसे ही देखना चाहती थी। वो इसे इसी गुरूर तले फना होता देखना चाहती थी। वो कुछ पल इसे दूर खड़ी इसे देखती रही। वो आंखें खोलते इसे देखने लगा। दूर क्यों खड़ी हो, पास आओ। वो कहते आंखें मूंद गया था। सजा देना चाहती हूँ आपको। अगर कहूं कि सारी रात ऐसे बैठे रहे तो बैठे रहेंगे? जावियार ने मीची आंखें खोल दी। वो उसे देखते हंसा था। से आंखों में चमक आ गई थी। कल सुबह की रोशनी में तुम्हारी दी गई हर कर्ज, हर बद्दुआ से आजाद हो जाऊंगा। जाने सरदार, इसके बाद मुझे सजा देने का हक खो बैठेगी। याद रखना ये बात हमेशा। इसके बाद तुम्हारे रूप में मुझे सिर्फ बीवी की झलक चाहिए। किसी गैर के महबूबा का जरा सा भी अक्स नजर आया तो गर्दन काट कर फेंक दूंगा।
وہی لہجے میں ابھرتا تاثر، وہی سختی جو اندر تک اتر جاتی تھی، درد میں اٹے نقوش میں درجتی اتر آئی تھی۔ اپنے ایکٹ، اپنے لفظوں سے مجھ پر باور مت کروایا کرو کہ تم بیوی نہیں، صرف ایک بے وفا عورت ہو جو سڑک پر اپنے عاشق سے ملاقاتیں کرتی پھرتی ہے۔ وہ اچانک غرایا تھا۔ آج جہاں کھڑی تھی وہاں کھڑی رہ گئی، ویسے خون ہوتی آنکھوں سے دیکھتا رہا، شال اپنے وجود سے اتار کر غصے سے نیچے پھینکتی تھی۔ چلی جاؤ میری نظروں کے سامنے سے، مجھے تمہاری ضرورت نہیں، میں خود اپنا زخم دیکھ لوں گا۔ ایک با وفا بیوی کی طرح تم مجھے سنبھالو گی؟ پتہ نہیں کیوں میں تم سے امید لگا کر تمہارے پاس چلا آیا۔ وہ اپنے گولی لگے بازو پر نگاہیں گاڑ گیا تھا، دل ہی نہیں کر رہا تھا اس وقت اس عورت کو دیکھنے کا جس کے پاس آتے ہر درد دوا بن جاتا تھا۔ عائشہ سے لمحے پلنگ پر جا کر لیٹ گئی، اس کی طرف سے کروٹ لے لی۔ وہ اپنے زخمی بازو سے نظریں ہٹا گیا تھا، عائش کی پشت پر سرد سرخ نگاہیں جما لی۔ بس خدا ہی جانتا تھا زاویار خانزادہ کو کس قدر تکلیف ہوئی، کتنا درد ہوا تھا۔ ایسا لگا تھا کئی کانچ کے ٹکڑے اس کے سینے میں اندر تک پیوست ہو گئے ہوں۔ اس کے سینے سے خون رسنے لگا، گولی لگے بازو میں درد نہ رہا تھا، درد اب روح میں اتر آیا تھا۔ وہ دانت پر دانت جمائے دیوار سے پشت جوڑے بیٹھا رہا، درد اندر دبا لیا۔ کچھ دیر پہلے وہ کراہ رہا تھا، اب کراہیں آہیں صرف دل لے رہا تھا۔ وہ بس اس کی پشت کو دیکھتا جا رہا تھا، آنکھوں میں سوائے خون کے کچھ نہ تھا۔ جانے کتنے لمحے، کتنی صدیاں گزر گئی تھیں۔ وہ ایسے ہی بیٹھا ہوا تھا، پتھر سا بنا، آنکھیں اس کی پشت پر گاڑے، وہ اس کے مخالف کروٹ لیے پڑی رہی تھی، اپنی آنکھوں پر بازو رکھ لیا تھا۔ گھڑی کی سوئیاں تیزی سے آگے سرکنے لگی تھیں، لب بھیچے وہ کافی دیر تک پڑی رہی تھی۔ کمرے میں سوائے خاموشی کے کچھ سنائی نہ دیتا تھا۔ اگر یوں کہا جائے دونوں اپنی اپنی سانسیں تک روکے ہوئے تھے تو بچا نہ تھا۔ رات دھیرے دھیرے سرکنے لگی، دونوں انا اور ضد میں ایک دوسرے کو مات دیتے ہوئے تھے۔ مجال ہے کوئی کراہ، کوئی سانس، کوئی گونجتی ہوئی، یا کسی نے حرکت کی ہو۔ عائش نے آنکھیں کھولتے پتھر کی دیوار پر ٹنگی گھڑی پر نگاہ دوڑائی۔ 2 گھنٹے سے اوپر ہو چکے تھے۔ وہ آنکھیں بند کیے پڑی تھی، کمرے میں ابھی تک گمبھیر خاموشی تھی، اسے اس مرد کی سانس تک نہ سنائی دے رہی تھی جو کچھ دیر پہلے درد سے مر رہا تھا۔ وہ لب کاٹتے وال کلاک کو دیکھتی رہی، پھر جھلاتی ہوئی اٹھ کر بیٹھ گئی۔ نقوش میں اچھا خاصا تناؤ تھا، بال جوڑے میں بے حد بے دردی سے لپیٹے۔ پلنگ سے اترتی وہ اس کی طرف آئی جو دیوار سے پشت جوڑے آنکھیں موندے ہوئے تھا۔ پتہ نہیں اسے اپنی طرف آتے دیکھتے آنکھیں موندی تھی یا پہلے سے موندے ہوئے تھا۔ نقوش میں گھلے درد میں کمی آئی تھی، پچھلے 2 گھنٹے سے جس عورت کی بے پرواہی بے تنائی سے اندر تک مار رہی تھی۔ 2 گھنٹے صدیوں کے برابر لگے تھے۔ اب سکون تھا۔ دنیا کی ظالم ترین عورت نے آخر کان رہن کے چند سکے اس کے خالی کشکول میں ڈالنے کا فیصلہ کر ہی لیا تھا۔ وہ اس کے قریب آ کر بیٹھ گئی، اس کے بازو کے زخم کو دیکھنے لگی۔ گولی لگی ہے آپ کو؟ آہستگی سے کہا۔ جانتا ہوں۔ اس کی بات کو 3 گھنٹے گزر چکے ہیں۔ لب بھینچے کہا تھا، مندی آنکھیں کھولی نہیں تھی۔ آپ کو ہسپتال جانا چاہیے، عائش نے مدھم لہجے میں کہا۔ مشورے کا شکریہ، جا کر سو جاؤ۔ وہ آنکھیں موندے رہا۔ مجھ سے کیا چاہتے ہیں؟ وہ اس کے پاس بیٹھی رہی، البتہ چہرہ غصے سے لال ہو رہا تھا۔ جو چاہتا ہوں وہ میرے لیے تمہارے پاس نہیں۔ آنکھیں نہیں کھولی تھی، لہجہ درش تھا۔ میں آنکھ کے زخمی بازو کی بات کر رہی ہوں۔ اتنی دیر گولی اندر رہی تو بازو مفلوج ہو جائے گا اور تمہاری اذیتوں میں اور اضافہ ہو جائے گا۔ مجھ جیسے اپاہج مفلوج کے ساتھ پوری زندگی بتانی پڑے گی۔ سیاہی مائل لبوں پر زخمی مسکراہٹ در آئی۔ عائش نے زور سے لب بھینچ لیے تھے۔ یہ وقت ان باتوں کا نہیں، یہ وقت مجھے بھی اس حالت میں چھوڑ کر 2 گھنٹے آرام کرنے کا بھی نہیں تھا۔ وہ بظاہر تو ٹونٹ مار رہا تھا مگر لہجہ اس قدر گھائل تھا کہ عائش کو اندر تک محسوس ہوا۔ میں کیا کروں؟ وہ خود پر جبر کرتے پوچھنے لگی۔ میں کہوں گا چلی جاؤ تو تم چلی بھی جاؤ گی۔ میں اب کیا کہوں تم سے؟ عجیب سا لہجہ تھا، شکست کا احساس لیے عائش کچھ پل اس کے جاہ جلا سے بھرے
نقوش کو دیکھتی رہی۔ اتنے درد، اتنی تکلیف میں بھی ان نقوش میں تکبر کی جھلک نمایاں تھی۔ وہ اس کے قمیض کے سینے کی طرف کے بٹن آہستگی سے کھولنے لگی۔ جو درد وہ کب سے اپنے اندر دبائے ہوئے تھا، اچانک سے لبوں سے پھر سے کراہیں بلند ہونے لگی۔ عائش حیران ہوئی تھی، ابھی پتھر بنا بیٹھا تھا، اب کسی معصوم بچے کی مانند درد سے تڑپنے لگا تھا۔ عائش کی کمر میں ہاتھ ڈالتے وہ اپنے قریب کر گیا، درد سے چور آنکھیں کھول لی، چہرہ پسینے سے تر ہو گیا تھا۔ درد ہو رہا ہے عائش؟ وہ اس کے شانے پر سر رکھے کہنے لگا۔ عائش نے اس کے چوڑے سینے پر ہاتھ رکھتے اسے خود سے دور کیا، وہ گہرے گہرے سانس لیتے۔ دیوار سے سر جوڑ گیا تھا، دانت پر دانت جم گئے تھے۔ قمیض اتارنے دے مجھے۔ عائش نے اس کی قمیض دامن سے پکڑے اوپر کی۔ آستین کے بٹن تو کھولو۔ وہ گہرے گہرے سانس لیتا بولا۔ عائش بہت احتیاط سے اس کے کف کے بٹن کھولنے لگی۔ عائش نے اس کی شرٹ اتار دی، سیاہ سینڈو بھی خون سے تر تھی۔ وہ بے چینی سے درد سے اپنا سر دیوار پر پٹکنے لگا۔ 2 گھنٹے تو منہ میں پتھر ڈالے بیٹھے ہوئے تھے، اب میں پاس ہوں تو لگتا ہے درد سے مر ہی جائیں گے۔ وہ جھلا کر ہی رہ گئی تھی۔ یہیں سے اندازہ لگا لو، تم میرے لیے سر درد ہو۔ پاس آتی ہو ہر جگہ سے درد ہونے لگتا ہے۔ میری زندگی کی سیاہ تاریکی، کراہتے ہوئے کہا۔ عائش نے غصے سے بالوں کا جوڑا کھولتے لپیٹا، بس اپنے بالوں پر ہی چلتا رہا۔ اب میں کیا کروں؟ وہ غصے سے بولی۔ اس کے بازو کا زخم دیکھ کر اس کے ہاتھ پیر پھولنے لگے تھے۔ اچھا خاصا گہرا زخم تھا، خون بھی بہہ رہا تھا۔ زاویار کی حالت بھی بہت خراب تھی، بظاہر مضبوط بننے کی ہر ممکن کوشش کر رہا تھا، مگر وہ بے حد درد میں تھا۔ ایسا لگتا تھا ابھی چیخ چیخ کر پتھروں سے بنا گھر سر پر اٹھا لے گا۔ گولی نکالو عائش، دانت پر دانت جمائے اس نے کہا تھا، مدھم چیخ کے ساتھ دیوار سر پر پٹکا۔ میں زاویار، سینے پر انگلی رکھتے وہ بدحواس ہوئی۔ اور کون ہے یہاں تمہارے سوا؟ وہ سیدھا ہو کر بیٹھا، چہرہ خطرناک حد تک زرد ہو رہا تھا۔ میں نہیں زاویار، میں یہ نہیں کروں گی، قطعاً نہیں، میں نہیں زاویار۔ وہ سر نفی میں ہلا گئی تھی۔ جان نکالنے میں ماہر ہو، گولی کیوں نہیں نکال سکتی؟ وہ اسے دیکھ کر رہ گئی تھی۔ ہسپتال کیوں نہیں جا رہے آپ؟ نہیں جا سکتا۔ وہ پھر سے سر دیوار پر دائیں بائیں پٹکنے لگا۔ کیوں؟ عائش مضطرب ہوئی۔ ضد کیوں کرتی ہو؟ بات کیوں نہیں مان لیتی میری؟ اس کے لہجے میں تحکم اتر آیا، آواز بلند ہوئی۔ کیسے نکالوں گولی؟ وہ ششدر سے پوچھنے لگی، چہرے پر بدحواسی طاری ہوئی۔ زاویار نے درد سے میچی آنکھیں کھولی۔ میڈیکل باکس لے کر آؤ عائش۔ لہجہ اب بھی سخت تھا، اسی لبو لہجے سے وہ خار کھاتی تھی۔ وہ اٹھ کر کمرے کی الماری کی طرف بڑھ گئی۔ الماری میں پلاسٹک کا ایک باکس رکھا تھا، وہ اسے نکالتی لے آئی تھی۔ زاویار کے قریب بیٹھ کر اسے کھولتے دیکھنے لگی۔ بینڈیج مختلف قسم کے محلول تھے، اینٹی سیپٹک دوا تھی، درد کی گولیاں، وہ ایک عدد کینچی تھی، اس سے کیسے گولی نکلے گی؟ وہ پریشان ہوئی۔ وہ دوائیاں بازو اس کی کمر میں حمائل کرتے اسے اپنے قریب کر گیا تھا۔ کچھ بھی کر کے یہ گولی تم ہی نکالو گی عائش؟ لہجے میں تحکم کے ساتھ منت بھی تھی۔ سے آنکھوں میں درد سے گلابی پن اتر آیا تھا۔ ملنگ جان کو بلائیں، وہ کر دے گا۔ وہ اس کی اس قدر تکلیف پر ہول کر رہ گئی تھی۔ نہیں، وہ درشتی سے بولا تھا، تم نکالو گی تو درد کم ہوگا، وہ نکالے گا تو دوسرا سانس نہیں لے سکوں گا۔ عائش اس کی ایسی ضدوں سے عاجز آ جاتی تھی۔ یہ کیسی ضد تھی سردار صاحب کی آخر؟ میں کیسے کروں؟ وہ روحانسی ہوئی۔ کم آن یار، اتنی بے رحم تو ہو تم۔ اب ایسے ریئیکٹ کر رہی ہو جیسے اپنے شوہر کی تکلیف پر مری جا رہی ہو۔ 2 گھنٹے منہ موڑے مجھ سے پڑی رہی، اس دوران مر جاتا پھر؟ زخمی لہجے میں ہلکا سا شکوہ بھی تھا، حتیٰ کہ پوری کوشش تھی خود کو بے نیاز ظاہر کرنے کی۔ اسے جتانا چاہتا تھا، اسے ذرا فرق نہیں پڑا، مگر آنکھیں تو حقیقت عیاں کر دیتی ہیں۔ اس کی آنکھیں بھی کر گئی تھیں۔ 2 گھنٹے اس سے منہ موڑی رہی۔ وہ یہ بے رحمی بھولے بھی تو وہ کیسے؟ وہ اس کے سینے پر ہاتھ دھرے اس کی آنکھوں میں دیکھتی رہی۔
मुकाबल के निगाहों में अजीब सा शिकस्त का एहसास था। कैंची से गोली लगे बाजू का कुछ हिस्सा काटो और कैंची से गोली निकाल लो। आयश धक से रह गई। हथेलियां पसीने से आलूद हो गई। सरदार जावियार खुद के लिए भी बेरहम था। वो अपने हर अमल से, हर बात से बावर करवाता था। अस्पताल क्यों नहीं चले जाते? वो चीख पड़ी। तुम्हें लेकर यहाँ छुपा बैठा हूं, तुम्हें समझ क्यों नहीं आती? वो भी हलक के बल चीख उठा था। पत्थर के इस मकाम में सन्नाटा सा उतर आया। बहता दरिया जामद हो गया। तूफान से खटकता दरवाजा खामोश हो गया। सरदार सावियार की आंखों में वो खुद को खोने का खौफ देख सकती थी। अस्पताल जाऊंगा तो ये बात हवेली तक पहुंच सकती है। तुम्हारे अपनों ने तुम पर फातिहा पढ़ भी ली हुई, इसने नहीं पढ़ी हो। ये लहजा बेबसी शिकस्त के एहसास से चटक रहा था। आयश से दूर होते घुटनों के गिर्द बाजू बांध गई। किसी चोर दरवाजे से वो नजर आया था। निगाहें झुकाए वो पांव के अंगूठे से कालीन को कुरेदने लगी। सिसकी हलक में दबा ली। इसे ये चोर दरवाजा नहीं चाहिए था। सुनो आयश, मुझे यह एहसास रग रग से काट डालता है। तुम इसका इंतजार करती होगी, तुम्हारी उम्मीद नहीं टूटी होगी। इसके लहजे में अजीब सी बेबसी थी। मैं जब कहीं वापस लौटता हूँ, दरवाजा खटखटाते एक पल के लिए रुक जाता हूँ। मेरे दरवाजा खटखटाने पर तुम दौड़ी चली आओ और मैं तुम्हारी आंखों में कहीं इसके आने की उम्मीद ना देख लूं। मैं कितनी कितनी देर बाहर खड़ा रहता हूँ। इसके लहजे की तड़प आयश के दिल में उतरी थी। उसने जिस तरह इसे दर्द दिया, जैसे इसे तकलीफ दी, वो भी देना चाहती थी, मगर ऐसे तो नहीं। वो थोड़ी अपने घुटनों पर जमा गई। मैं बाहर से वापस आकर कभी तुम्हारी आंखों में नहीं देखता। वो सच में कितनी कितनी देर इसकी तरफ नहीं देखता था। वो जानती थी, मगर वजह आज पता चली थी। मैंने तुम्हें तुम्हारी मर्जी के बगैर अपने पास रखा है। मुझे एहसास है। मैं क्या करूं? मैं तुम्हें किसी के पास नहीं देख सकता। तुम मुझे कहती, ज़ावियार सदियों मेरा इंतज़ार करो। मैं तपती धूप में खड़ा रहकर तुम्हारा इंतज़ार करता। बदले में मैं बस मुझे वफ़ा देती। इसने कहते बाजू पर हाथ जमा दिया। हल्का सा खांसा था। दर्द शिद्दत इख्तियार कर गया था। ऐसा कोई सहर मुझे सिखा दो जो मैं तुम पर फूंक दूं और तुम दिल से मेरी हो जाओ। ऐसा कोई सहर, ऐसा कोई इस्म हो ही नहीं सकता सरदार सावियार, जो तुम फूको और आयश मलिक तुम्हारी हो जाए। घुटनों पर थोड़ी रखते इसने सोचा, मैं वो मनहूस रात अपनी जिंदगी से मिटा देना चाहता हूँ जब तुमने मुझे कहा था तुम मुझे कभी माफ नहीं करोगी। मैं कुछ भी कर दूंगा, मुझे माफी नहीं मिलेगी। वह हल्का सा कराहा था। तुम्हें मारते हुए मैंने बस तुम्हें औरत समझा था, बेबस कमजोर औरत जो मेरी मलकियत थी। भला औरत भी अपने कहे पर पूरी उतरती है? वो तल्खी से हंसा था। हाँ, आयुष कुछ अरसा पहले मैं यही सोचता था। औरत इतनी ही हकीर थी मेरी जिंदगी में। तुम्हारी जरा जरा सी गलती पर मैं तुम्हें भून लेना चाहता था। तुम औरत तो क्या, मेरे लिए जीती जागती इंसान भी ना थे। आयुष की आंखों से आंसू निकलते इसके रुखसारों पर बहने लगे। काश मैं समझ पाता, औरत अगर जिद बांध ले तो पहाड़ों से भी टकराने का हौसला रखती है। मर्द जिस औरत के लिए दिल नर्म कर ले वो कभी सख्त नहीं कर सकता। औरत जिस मर्द के लिए दिल सख्त कर ले इसके लिए कभी नर्म नहीं कर सकती। वो कह रहा था। वो घुटनों पर थोड़ी जमाए रही। आंखों से आंसू बहते रहे। मेरी जिंदगी ने बदतरीन सबक सिखाया मुझे। किसी भी औरत के साथ बैर बांधोगे वो तुम्हारी सात नस्लों को तबाह कर देगी। इतना हुनर, इतनी ताकत वो अपने आप में रखती है। अब देखो ना, जिंदा लाश बनकर कैसे तुम किस तरह मुझे दर्द देती हो। तुम्हें अंदाजा भी नहीं। मैं तुम्हारी एक मुस्कान के लिए तड़पता हूँ। तुम्हारे गाल कभी मेरी मोहब्बत पर सुर्ख नहीं होते। तुम कभी शर्म से मेरे सीने में चेहरा नहीं छुपाती। और जब कभी तुम गलती से भी मुस्काती हो, मुझे लगता है वजह कोई और है, और जो वजह मैं सोचता हूँ वो मुझे मार देती है। अब बताओ, औरत से भी खतरनाक शय इस दुनिया में हो सकती है? वो हंसा था। तुम मुझे बिना किसी खंजर चाकू गोली के कत्ल करने का हुनर रखती हो। वो खामोश हुआ तो पत्थरों की दीवारें इस मर्द के दर्द पर नौहे पड़ने लगे। गोली निकाल दूं? बहुत देर बाद आयश ने घुटनों से सर उठाते पूछा था।
زاویار اس کی بے رخی بے تنائی پر زخم خوردہ مسکرایا، اپنے جمے احساسات کو پگھلنے ہی نہ دیتی تھی۔ وہ جانتا تھا وہ ساری عمر اس پر بے دریغ لفظ خرچ کرتا رہے گا، وہ وہ تب بھی اس کی نہ ہوگی۔ ایسا اسم، ایسا سحر اس عورت کے لیے بنا ہی نہ تھا کہ وہ اس کے لیے پگھل سکے۔ نکال دو، تھک ہار کر اس نے کہا تھا۔ وہ اس کے قریب چلی آئی، کینچی اٹھا لی، دانت پر دانت جمائے وہ اس کے زخم کا حصہ کاٹنے لگی۔ زاویار کی دل خراش چیخیں گونجی تھی۔ عائش کے دانتوں تلے پسینہ آیا تھا، وہ کانپنے لگی تھی۔ جہاں وہ رکتی وہ اس کا بازو سختی سے جکڑ لیتا تھا کہ تم ہی کرو گی عائش، کوئی اور اتنے درد میں ہاتھ لگائے گا میں مر جاؤں گا، تم ہی کرو گی یہ، وہ پسینے سے تر کہہ رہا تھا۔ عائش نے روتے ہوئے سر ہلایا۔ عائش روتے ہوئے اس کا زخم صاف کرتے اب کینچی زخم کے اندر ڈال رہی تھی۔ ہاتھ بری طرح کپ کپ آ رہے تھے۔ میں نہیں کر سکوں گی۔ عائش نے وہیں ہاتھ روک دیا تھا۔ تم ہی کرو گی، وہ پسینے سے تر چیخا تھا۔ قتل و غارت کریں آپ، بھگتوں میں، یقیناً کسی کی جان لی ہوگی، کسی معصوم کا قتل کیا ہوگا۔ وہ روتے ہوئے چیخی، ہاں تمہارے جیسے معصوم کا قتل کیا میں نے، اور سچ پوچھو مجھے کوئی افسوس نہیں۔ وہ دیوار سے زور زور سے سر ٹکراتے کہہ رہا تھا۔ گہرے گہرے سانس لیتے وہ اپنی ہتھیلی دانتوں تلے دبا گیا۔ درد سے وہ مر رہا تھا۔ عائش پیچھے ہوتے زور زور سے رونے لگی۔ بیوہ نہیں ہوئی جو یوں رو رہی ہوں، گولی نہ نکالی تو بیوہ ہو جاؤ گی۔ وہ مزید اونچا اونچا رونے لگی تھی۔ بیوہ ہونے پر تم کیوں رو گی؟ تمہیں تو آزادی مل جائے گی، شاید کسی کا ساتھ بھی۔ وہ آنکھیں موندے زخمی سا مسکرایا تھا۔ عائش کا رونا بند ہو چکا تھا، وہ اسے سرخ آنکھوں سے دیکھ کر رہ گئی تھی۔ وہ کینچی پکڑے خود ہی اپنے بازو سے گولی نکالنے لگا۔ ہاتھ کانپ رہے تھے، وہ یہ کر نہیں پا رہا تھا۔ عائش کچھ پل اسے دیکھتی رہی، پھر اس کے قریب ہوئی، اسے کینچی لیتے اس کے زخمی بازو میں ڈال دی۔ وہ حلق کے بل چیخ اٹھا۔ کینچی لوہے کے اس ذرے کو چھو چکی تھی جو اس کے بازو کے اندر تھا۔ گولی نکالنا پھر بھی مشکل تھا۔ سردار زاویار اپنی موت سے کھیل رہا تھا۔ زاویار کچھ مڑی ہوئی چیز چاہیے، کینچی سے نہیں نکلے گی۔ وہ پھر سے رونے لگی۔ ڈھونڈو عائش وہ چیز، کچھ بھی کرو پلیز یہ گولی نکال۔ وہ اپنے ہوش کھو رہا تھا۔ عائش بے بسی سے ادھر ادھر دیکھنے لگی، یہاں سے کیا مل سکتا تھا؟ وہ دفتر دروازہ زور زور سے کھٹکا تھا۔ اس وقت کون ہو سکتا ہے؟ عائش حیران ہوئی۔ زاویار نے پاس پڑی قمیض کی جیب سے موبائل نکالا۔ ملنگ جان کافی مسڈ کالز تھیں۔ زاویار نے ملنگ جان کا نمبر ڈائل کرتے کان سے لگایا۔ ملنگ جان سے بات کرتے آنکھیں موندے وہ کچھ حد تک اب پرسکون تھا۔ ملنگ جان دروازے پر کھڑا ہے، جاؤ اسے سامان لے آؤ۔ زاویار کی بات پر وہ سر ہلاتے کھڑی ہوئی۔ اسے اندر لے آتی ہوں، وہ نکال دے گا گولی۔ اس کی آنکھوں میں اس کی دی گئی تجویز پر درشتگی اتر آئی تھی۔ وہ گہرا سانس لیتے کمرے سے باہر جانے لگی۔ چادر لو عائش۔ کمرے سے نکلتے اس نے آواز سنی تھی۔ پلنگ سے چادر اٹھاتے اچھی طرح سر پر اوڑھتے وہ کمرے سے نکل آئی تھی۔ ملنگ جان سے سامان لے کر اچھی طرح دروازہ بند کرتے وہ کمرے میں آئی۔ زاویار کے سامنے بیٹھتی وہ سامان چیک کرنے لگی۔ درد کے انجیکشن، جسم کو سن کرنے کا انجیکشن اور مختلف قسم کے اوزار تھے۔ ایک پرچی پر ترتیب وار گولی نکالنے کا طریقہ لکھا تھا۔ دنیا میں ابھی بھی باوفا اور مخلص لوگ زندہ ہیں۔ سیاہ دلوں کے لوگوں سے یہی دنیا نہیں بھری پڑی۔ زاویار کے طنز پر اسے غصہ اٹھ کر آیا تھا۔ اپنے بارے میں کیا خیال ہے آپ کا؟ جیسی آنکھیں اتنا ہی سیاہ دل ہے آپ کا، اور کرتوت تو اس سے بھی زیادہ سیاہ۔ بھڑکی اٹھی تھی۔ وہ اسے بھڑکانا خوب جانتا تھا۔ وہ مدھم سا ہنسا اور پھر کراہ اٹھا تھا۔ ہنسنے سے ہی زخم میں کھنچ پڑتی تھی۔ میری آنکھیں تم نے دیکھی ہیں عائش؟ وہ آنکھیں موندے مدھم آواز میں پوچھنے لگا۔ عائش انجیکشن کے محلول کو بے حد احتیاط سے سرنج میں بھرنے لگی۔ پاگل تھا یہ مرد، اس نے ہزاروں مرتبہ یہ آنکھیں دیکھی تھی۔ بھلا یہ سوال بھی پوچھنے کی تک بنتی تھی؟ سیٹ انجیکشن زاویار کو دیتے عائش کو پسینہ آیا تھا۔ اسے یہ سب نہیں آتا تھا مگر وہ کر رہی تھی۔ وہ پرچی پر لکھے گئے طریقے کے مطابق بازو کے زخم کے قریب سن کرنے کی دوا لگا رہی تھی۔ زاویار ہلکی ہلکی غنودگی میں جا رہا تھا۔ میری آنکھیں دیکھی ہیں تم نے عائش؟ اس میں خود کو نہیں دیکھا تم نے کیا؟ بے ربطگی سے وہ بڑبڑا رہا تھا۔ کمر پر اس کی گرفت مضبوط تھی۔ بار بار آنکھیں کھولنے کی کوشش کرتا پھر بند کر لیتا۔ چھوڑ دے مجھے، کہیں
نہیں جانے والی میں، لب بھینچ کر بولی تھی۔ سچ میں؟ سرخ آنکھیں کھولتے بڑی آس سے پوچھا تھا۔ سچ میں سردار ساویار، یہ وعدہ ہے عائش ملک کا آپ سے، میں کبھی کسی چور دروازے سے آپ کی زندگی سے نہیں جاؤں گی۔ سے آنکھوں میں جگمگاتی آس ٹوٹ گئی تھی۔ زرد نقوش مزید زرد ہو گئے تھے۔ آپ کو چھوڑ جانے کی وجہ بے وفائی بھی نہیں ہوگی، یہ بھی جان لے۔ سانسیں رکھ کر رہ جانے والے مرد کو سانسیں لوٹائی گئی تھی، اور یہ بے وفائی کے سبق نے مجھے نہ پڑھایا کریں۔ ایک کمرے میں کسی طوائف کے ساتھ رات گزارنے والا مرد یہ باتیں کرتا اچھا نہیں لگتا۔ جان بوجھ کر اسے تکلیف دی گئی، وہ بھی تو اسے کردار تک پہنچ جاتا تھا، وہ بھی تو ایسے ہی تڑپتی تھی جیسے اب طوائف والی بات پر تڑپ کر رہ گیا تھا۔ عائش نے اسے اس تانے پر بسمل کی مانند تڑپتے دیکھا۔ خدا کی قسم اسے انگلی سے نہیں چھوا، کسی دوسری عورت کو چھو لیتا تو مر جاتا۔ تمہارا سردار سافیار تمہیں بھولنے کی ایک کوشش کی تھی، وہ بمشکل آنکھیں کھولے کہہ رہا تھا۔ میں سڑک پر ملوں، میں بد کردار، آپ طوائف کے ساتھ رات گزاریں، آپ اعلیٰ کردار کے، واہ کیا بات ہے آپ کی۔ عورت کو تو آج بھی آپ جانور سمجھتے ہیں، وہ تنزن بولی تھی۔ گولی نکالنے والے اوزار سے گولی نکال دی، شل اوزار سے نکلتے دور جا گرا تھا۔ وہ مدھم سا چیخ اٹھا تھا، آنکھیں بند ہونے لگی۔ تم کسی بھی مرد سے ملتی میں تب بھی مر جاتا، پھر تم تو اس مرد سے ملی جس سے میری رقابت بڑی گہری ہے۔ وہ تصویر میں کیسے بھول جاؤں جو تمہارے پاس تھی۔ خدا کے لیے چور دروازے سے میری زندگی سے چلی جانا، مگر میری آنکھوں کے سامنے اس کے ساتھ نہ جانا۔ میں بے موت مر جاؤں گا، یہ آخری لفظ تھے جو اس نے کہے تھے۔ وہ اپنے ہوش کھو چکا تھا۔ عائش نے اسے احتیاط سے کارپٹ پر لٹاتے اس کا سر تکیے پر رکھا۔ وہ پرچی پر لکھے گئے طریقے کے مطابق سارا پروسیس کر رہی تھی۔ وہ ہوش و حواس سے بیگانہ پڑا تھا۔ عائش نے اس کے بازو پر پٹی باندھتے اس پر نرمی سے کمبل دیا۔ وہ جھک کر اسے دیکھنے لگے۔ بے پناہ وجہ نقوش، لمبا اونچا چوڑا وجود۔ وہ اسے دیکھے گئے، کشادہ پیشانی سے بال نرمی سے ہٹائے۔ تم نے اپنے غرور میں مجھے اپنے قدموں تلے روندا، تم نے میرے احساسات نہیں میرے وجود کو کچلا ہے سردار ساویار۔ تم نے مجھے زندہ قبر میں اتارا ہے، پھر بھی مجھ سے نرمی کی امید رکھتے ہو۔ بات اب درد سے انا پر آ گئی ہے۔ مجھے تمہارا غرور مٹی میں لپٹا دیکھنا ہے۔ اور اس کے قریب لیٹتے بڑبڑائی تھی۔ اس کے سینے پر سر رکھ لیا۔ اسے گہری نیند نے کبان گھیرا تھا، پتہ ہی نہ چل سکا۔ زخموں کی ٹکور کر دی گئی تھی۔ کھانا کھلا کر پانی پلا کر اسے پھر سے رسیوں سے باندھ دیا گیا تھا۔ بہادر اس کے منہ میں درد کی گولیاں ڈالتے اس کے منہ سے پانی کی بوتل زبردستی لگائے ہوئے تھا۔ درخزی منہ پر ہاتھ پھیرتے اس کچے کمرے میں ٹہل رہا تھا۔ کمرے میں ایک طرف آگ جل رہی تھی، کمرہ اچھا خاصا گرم ہو چکا تھا۔ درخزی بھاری قدموں سے اس کے پاس چلا آیا تھا، زری کو بالوں سے جکڑے اس کا چہرہ اوپر کیا۔ بتاؤ تبریز کہاں ہے؟ بے حد پیار سے تقریباً پچکارتے پوچھا تھا۔ مار مار کر میرے جسم کے ہر حصے میں سوراخ کر دیے ہیں، اب ایک ماں کی طرح مجھے پیار سے پچکار رہا ہے، تو بالکل مجھے اپنی ماں نہیں لگ رہا جو تیری آغوش میں چھپ کر تجھے معاف کر دوں۔ بات پوری ہونے سے پہلے ایک زوردار پنچ زری کے منہ پر آن لگا تھا۔ وہ درد سے کراہتے ہنسنے لگا۔ اچھا ایسا کر اپنی بہن کو بلا، ماں قسم بہت پیاری لگتی ہے۔ وہ ہنستی ہے تو اس کے گال میں گڑھا پڑتا ہے۔ جان نکل جاتی ہے میری۔ درخزی کے اشارے پر بہادر نے اس کی کمر پر ڈنڈے برسائے تھے۔ کچا کمرہ دردناک چیخوں سے گونج اٹھا تھا۔ بتاؤ کہاں ہے تبریز؟ درخزی نے اس کی گال پر بے حد پیار سے ہاتھ رکھا تھا، ملائمت سے پوچھا۔ ابھی بھی کمینہ ذلیل لگ رہا، ماں تو ابھی بھی میری نہیں لگا۔ وہ ہنسا تھا۔ درخزی خانزادہ نے پوری قوت سے اس کی گال پر تھپڑ مارا تھا۔ زری خانزادہ نے خون ہوتی آنکھیں درخزی کی آنکھوں میں گاڑ دی۔ ہاتھ کھول میرے، تیرا بھی وہی حال کروں گا جو میرا کر رہا ہے زری خرایا۔ کھول دوں گا ہاتھ، پورا موقع بھی دوں گا، بس اپنے ذلیل باپ کا پتہ دے دے۔ جواباً درخزی نے اس کی گال پر پھر سے زوردار چماٹے مارا۔ تھپڑ وہ اپنی مردانہ انا پر لے گیا تھا۔ درخزی خانزادہ نے پے در پے کئی تھپڑ اس کے گالوں پر دے مارے تھے۔ وہ گردن اٹھائے اسے خونخوار نگاہوں سے گور رہا تھا۔ تیری یہی مردانگی تیری انا میں آج مٹی میں ملاؤں گا۔
दरखज़े ने कई थप्पड़ इसके गालों पर मज़ीद जड़ दिए। ज़रीक खानज़ादा ऊँची-ऊँची इसे गंदी गालियाँ देने लगा। बहादुर खान इसकी कमर पर डंडे बरसाने लगा। प्यार से भी पूछता ना, खुदा कसम फिर भी तुझे न बता देता। अब तो भूल जा, मैं अपने बाप का पता बताऊंगा। मरते दम तक अब तो और तेरी बहन मेरे बाप को ढूंढ नहीं सकेंगे। ये ज़री तबरेज़ खान का खुद से अहद है। ये अहद अब नहीं टूटेगा, चाहे मुझे जान से मार दो। वो हंसियानी चीखते कह रहा था। दरकज़ी खानज़ादा रुक गया था। मुंह पर हाथ फेरते अपने उबलते खून पर बमुश्किल काबू पाया। बहादुर खान, ठंडा पानी लेकर आओ, इस कमीने साले का जिस्म बहुत गर्म है, इसे ठंडा करना है। बहादुर खान ताबेदारी से सर हिलाता चला गया था। ज़री खानज़ादा गर्दन उठाए अपनी खून होती आंखें दरकज़ी पर गाड़े रहा। बर्फ जैसे ठंडे पानी की बाल्टी ज़री खानज़ादा पर उंडेल दी थी। पानी इतना बर्फीला था वो काम कर रह गया था। जिस्म सुन्न हो गया था। दरकज़ी के कहने पर अब दूसरी बाल्टी उंडेली जा रही थी। ज़री खानज़ादा की गर्दन ढलक कर उसके सीने से आने लगी। होंठ, जिस्म नीला पड़ने लगा। कमरे में जलती आग भी बुझा दी गई थी। मुझे जानता नहीं तो ज़रीक, एसपी नहीं कहते थे, मुझे सरफिरा एसपी कहते थे। तो क्या चीज़ ने बड़े बड़े सुरमाओं के हलक से ज़ुबान खींचकर राज उगलवाए हैं। खुदा कसम, इतनी दहशत भर दूंगा तेरे अंदर, तेरी ज़ुबान ज़मीन पर पड़ी होगी और तू फिर भी बोल रहा होगा। वो गुर्राते हुए ज़री खानज़ादा का जबड़ा दबोच गया। मैं फिर भी तेरी दहशत देखना चाहूँगा। साबिक एसपी क्यों निकाला गया, पूरी दुनिया ने देखा था। भाग गया था अपनी बीवी को लेकर इस क्लब से, याद है ना। वो लफ्ज़ तोड़ तोड़ कर कह रहा था। दरकज़े की गिरफ्त इसके जबड़े पर मज़ीद सख्त होती जा रही थी। औरतों को बीच में मत लाओ, वरना तुझे चूड़ियाँ पहनवा कर नचाऊंगा। वो गरचा था। मेरी बहन को तलाक दी तुमने, तुम्हारा खून तो इसी दिन मुझ पर हलाल हो गया था। एक बार हाथ खोल, तुझे हिजड़ा न बना दिया तो मेरा नाम ज़रीक तबरेज़ खान नहीं। दरकज़ी खानज़ादा ने ज़रीक का जबड़ा छोड़ दिया। बहादुर, वो पूरी कुव्वत से चीखा था। बहादुर सर हिलाता चला गया था। इसे क्या करना था वो जानता था, ये पहले से तय था। बहादुर खान शीशे का एक बड़ा सा जार लेकर हाजिर हुआ। ज़री खानज़ादा की आंखों की सुर्खी खौफ में बदल गई थी। ऐसा मत करना, वो हलक के बल चीखने लगा। बहादुर खान ने जार का ढक्कन खोलते ही इसमें से कीड़े मकोड़े और बिच्छू उस पर उंडेल दिए। ज़री खानज़ादा की दिलखराश दहशतनाक चीखें इस कमरे में गूंजने लगी। दरकज़े की आंखों में बेरहमी के सिवा कुछ ना था। मेरी मोरे, मेरा बाप, मेरी फूफी, मेरा खानदान, जो जो मेरा अपना था, तेरे बाप ने मिटा दिया इन्हें। मुझे यकीन कर दिया, मेरी जिंदगी कांटों से भर दी, मेरे बचपन की हर रात रोते हुए गुजरी है। तुम्हारा ये दर्द, ये चीखें इस एक रात का मदावा नहीं कर सकती। वो दांत पर दांत जमाए कुर्सी पर बैठ गया। कीड़े मकोड़े ज़रीक के जख्मों पर रेंगते इसे काट रहे थे। वो दर्द से चीख रहा था, बिलबिला रहा था, वो तड़प रहा था। ज़रीक, मेरी जान, कमरे में दाखिल होते ही वो तड़प कर रह गई। दरकज़ी खानज़ादा एक झटके से कुर्सी से खड़ा हुआ था। बेयकीनी से वो अपने सामने खड़ी ज़नीशा शाह को देख रहा था। ज़रीक खानज़ादा गर्दन उठाए हंसने लगा था। कीड़े मकोड़े अभी भी इसे काट रहे थे, मगर वो हंस रहा था। वो हंसते पागल लगता था। पलट गया पासा तेरा साले। जिस तख्त पर बैठकर खुद को बादशाह और मुझे कुत्ता समझ रहा था, खेल खत्म हुआ। अब अपनी बहन के सामने खड़े होकर अपने गुनाह गिनवा और मेरे जख्मों का हिसाब दे। वो गंदी सी गाली देते खून शाम लहजे में गुर्राया। तनीषा तेजी से ज़रे खानज़ादा की तरफ बढ़ आई थी। अपने दुपट्टे अपने हाथों से इस पर से कीड़े मकोड़े झाड़ रही थी, साथ साथ इसके चेहरे को चूम रही थी। वो कीड़े मकोड़े जनीशा शाह पर चढ़ रहे थे, तो जरा परवाह नहीं थी। दरकज़ी खानज़ादा तड़प कर जनीशा की तरफ बढ़ा। खबरदार मेरी तरफ आए, जान से मार डालूंगी आपको। वो हंसियानी चीखते हुए दरकज़ी को अपनी तरफ बढ़ने से रोक चुकी थी और गहरे सांस लेता रुक गया था। बेबसी से दांत पर दांत जमा लिए। वो तो पागलपन की हद तक ज़री खानज़ादा को चाहती थी। वो देख सकता था, एक एक कीड़ा वो अपने हाथों से उतार रही थी। आपने सोच भी कैसे लिया आप सरिक को दर्द देंगे, मैं ही होने दूंगी। कुछ कीड़े मकोड़े सनीशा शाह को काटने लगे थे, मगर वो हर दर्द से बेनियाज खड़ी थी। दरकज़ी खानज़ादा अपने हवास खोते जनीशा के बदन पर से वो कीड़े मकोड़े उतारने लगा। अब इसे अपनी परवाह न रही थी, जैसे जनीशा शाह को अपनी परवाह न थी। दूर हो जाए मेरी नजरों से,
नफरत हो रही है मुझे आपसे। वो रोते हुए चीख पड़ी। ज़रीफ खानज़ादा इसके आंसू को एक निगाह देखते मुस्कुराया था। वो फिर अपनी नकूश खो बैठा था। गर्दन ढलक गई थी। दरकज़ी के इशारे पर बहादुर ने ज़रीफ खानज़ादा की रस्सियाँ खोल दी थीं। इसे ज़मीन पर लिटा दिया था। ज़नीशा इसके पास घुटनों के बल बैठ गई। वो दीवाना वार इसके ज़ख्मों को साफ कर रही थी। जगह जगह से चिपके कीड़े उतार रही थी। कीड़े मकोड़े ये बिच्छू जहरीले नहीं थे। मैं सिर्फ इसे डरा रहा था। वक्ती तौर पर सोजिश होगी। दरकज़ी कहते ज़नीशा के करीब पंजों के बलान बैठा। दूर हो जाए मेरे सामने से। ज़नीशा शाह ने रोते हुए कहा, इसके लिए अपने भाई से लड़ रही हो? इसके लिए मुझसे नफरत कर रही हो? दरकज़ी ने कर्ब से पूछा था। हाँ, करती हूँ नफरत। शिद्दत से नफरत करती हूँ। आप मेरे लाला नहीं है। वो ज़रीफ खानज़ादा के चेहरे पर झुक गई थी। इसके जख्म शुदा गाल पर लब रख दिए थे। दरकज़ी खानज़ादा के बदन पर कुछ बिच्छू रेंगने लगे थे। इसे इन बिच्छुओं में जहर महसूस हुआ। अपना खून नीला होता महसूस हुआ था। खून अपने भी नीला करते हैं। ज़हर अपनों के लफ्ज़ों से भी रगो जान उतरता है। इसे बखूबी अंदाज़ा था। वो अपनी सुर्ख आंखें ज़नीशा पर जमाए रहा। परी, मैं अपनी मोरे बाबा के कातिलों को नहीं माफ़ करूँगा। वो कुछ देर बाद सख्ती से बोला, मैं माफ़ कर चुकी हूँ। आप बदला नहीं ले सकते। सर उठाए खून होती आंखें दरकज़ी की आंखों में गाड़ती। तुम होती कौन हो माफ़ करने वाली? वो मेरा भी खानदान था। वो मेरे भी अपने थे। वो मेरे भी मोरे बाबा थे। वो ज़नीशा के बाजू को जकड़े इसे अपने मुकाबिल कर गया था। दोनों आमने सामने बैठे एक दूसरे को देख रहे थे। एक की आंखों में खून था, एक की आंखों में कर्ब था और दोनों एक दूसरे की आंखों में जख्मी और खून होती आंखें गाड़े रहे। मैं वो हूँ जिसने ऐसा दर्द सहा आपने भी नहीं सहा होगा। मैं वो हूँ जिसने अपनी शनाख्त मरते देखी। मैं वो हूँ जिसने खुद को खुद के सामने मरते देखा। मेरा दर्द आपसे भी बड़ा और गहरा है, इसीलिए मैं माफ़ करने का हक रखती हूँ। वो बेतरतीब सांसों के साथ कह रही थी। फिर अपने दर्द में मुझे क्यों शामिल किया? मुझे क्यों पल पल दर्दनाक मौत की वईद सुनाती? आज मैं भी मर रहा हूँ। परी, मेरा वजूद भड़कती आग का गोला बना हुआ है। मुझे किसी पर चैन नहीं। मेरी रगें कोई तेजधार आले से काट रहा है। परी, क्या ये अजियत नहीं किसी को अचानक पता चले इसके मोरे बाबा को जिंदा जला दिया? तुमने मुझे इस अजियत में क्यों जलाया? तो तुमने मेरे वजूद पर छुरियां क्यों चलाई? अनजान रहने देती परी। अनजान रहने में कितना सुकून था, काश तुम जान पाती। वो जख्मी लहजे में सवाल कर रहा था। गलती हो गई, आपको अपने दर्द में शामिल किया। मेरा दिल फट रहा था, आपको देखा तो मैं टूट कर बिखर गई। जिंदगी में पहली बार ज़नीशा शाह टूट गई थी। वो रोते हुए बोली थी, मैं भी टूट गया हूँ परी, मैं भी दर्द में हूँ परी। मेरे दर्द को समझो, तुमने गलत किया मेरे साथ। वो कहते खड़ा हुआ। बहादुर ज़रीफ को रस्सियों से दोबारा बांध दो। वो सर्द लहजे में बोला था। आप ऐसा नहीं करेंगे लाला? ज़नीशा ने सख्त लहजे में कहते गर्दन उठाए से बाज रखना चाहा। जब तक ये इस कुत्ते हरामी तबरेज़ का पता नहीं बताएगा, इसे ऐसे ही मारता रहूंगा। इसे ऐसे ही 3rd डिग्री सजाएं दूंगा। दरखिज़ी के लहजे में सफ़ाकी उतर आई थी। ज़नीशा एक झटके से उठ खड़ी हुई। कमरे के कोने में एक तरफ पर रखी गई टूटी फूटी मेज से पिस्तौल उठाई। चैम्बर खींचते उसका रुख दरखिज़ी की तरफ मोड़ लिया। वो बेयकीन निगाहों से इसे देखते जख्मी सा हंसा था। दर्द तो कर भरी हंसी। मुझे मारोगी? अपने भाई को मारोगी? वो जख्मी लहजे में बोलते इसका करीब चला आया। पिस्तौल को आगे से पकड़ते इसकी नाल अपने सीने पर सख्ती से जमा ली। जनीशा की आंखों में अपनी सुर्ख आंखें गाड़ ली। ये पिस्तौल और इसकी गोलियां आपके लिए नहीं है लाला। वो अजीब से अंदाज में मुस्कुराई। पिस्तौल दरकज़ी के हाथों से खींचते अपनी कनपटी पर रख ली। दरकज़ी खानजादा की आंखों में दुनिया जहां का खौफ उतर आया था। वो लड़खड़ाया था। मैं परिविश कबीर खानजादा इस पूरी कायनात के मालिक की कसम खाती हूँ, एक लम्हा की देर किए बगैर आप यहाँ ना रुक गए, मैं खुद को गोली मार लूंगी। वो गुर्राई थी, वो वैसी पागल लगती थी। कनपटी पर पिस्तौल रखी लड़की की आंखें लहजा कहता था, वो एक लम्हे में खुद की जान ले सकती है। इसमें जरा बराबर झूठ नहीं था, शक नहीं था। दरकज़ी खानजादा ने हाथ ऊपर उठा लिए थे। पेशानी पसीने से तर हो गई। ऊंचा लंबा मर्द कपकपा कर रह गया। सांसें घुटने लगी। वो तेज तेज कदमों से इसी लम्हे बाहर निकल गया था।
بہادر خان بھی اس کی تقلید میں کمرے سے نکل گیا تھا۔ سنیشا پستول زمین پر پھینکتے زرک کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھ گئی۔ گارڈز، وہ حلق کے بل چیخی تھی۔ کمرے کے باہر کھڑے گارڈ اس وقت کمرے میں داخل ہوئے تھے۔ اسے اٹھاؤ اور گاڑی میں ڈالو، اس نے کھڑے ہوتے حکم دیا۔ گارڈز نے حکم کی تعمیل کی تھی۔ وہ بھاگتے ہوئے باہر آئی۔ زنیشا شاہ پر ابھی بھی کیڑے مکوڑے بچھو رینگ رہے تھے۔ اس کے چہرے پر بس نیلی آنکھوں والے مرد کی زندگی کا خوف تھا۔ یہ سب تم نے جان بوجھ کر کیا ہے؟ وہ شوٹ کے لیے تیار ہو رہی تھی۔ وہ اس کے ساتھ والی کرسی پر آن بیٹھا تھا۔ میک اپ آرٹسٹ فرحات دورانی کے اشارے پر وہاں سے جا چکا تھا۔ اپنی کرسی گھماتے ہوئے وہ فرحات دورانی کی آنکھوں میں دیکھنے لگی، جو ذرا سا جھکے ہاتھوں کو باہم آپس میں پھنسائے اسی کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ فرحات کی سنہری آنکھوں میں قہر تھا۔ کون ہو تم؟ میرے شوہر ہو یا میرے بھائی؟ زمر خان استزاہیہ مسکرائی تھی۔ فرحات دورانی اس کے خوبصورت چہرے کو دیکھے گیا۔ سرخ نازک سے آؤٹ فٹ میں وہ قیامت ڈھا رہی تھی۔ سرمئی آنکھوں کا رنگ یکایک بدلا تھا اور گہری بھوری آنکھوں میں بدل گئی تھی۔ وہ بھی تو ایسی ہی خوبصورت تھی، ایسے ہی خود پر اتراتی تھی۔ فرحات دورانی اسے دیکھتا رہا۔ وہ دیوار گیر آئینے کی طرف اپنی کرسی گھماتے اپنے گالوں پر بلشر لگانے لگی۔ ہر جگہ تمہارا وہ کمنٹ سرکولیٹ کر رہا ہے جو تم نے خاقان عالم کے لیے کیا تھا۔ وہ غصے سے اس کی کرسی اپنی طرف گھما چکا تھا۔ میں نے ڈیلیٹ کر دیا تھا۔ زمر نے لب بھینچ لیے تھے۔ کرنا ہی نہیں تھا؟ کیوں کیا اسے کمنٹ؟ کیوں اس کی تعریف کی؟ سو واٹ؟ کیا کروں اب کیا اس کے لیے مجھے پھانسی کی سزا سناؤ گے؟ وہ جھلا ہی تھی۔ تم جانتی ہو تم پر کیسے کیسے الزام لگ رہے، یہاں تک کہ خاقان عالم کے ساتھ ون نائٹ اسٹینڈ کی بات ہو رہی ہے۔ تمہارا کردار؟ زمر، کون ہیں یہ لوگ جو میرے لیے بات کر رہے ہیں؟ کون فرحاد؟ کون جن کا اپنا کوئی سٹینڈرڈ نہیں؟ وہ فرحاد کی بات پر چیخ اٹھی تھی۔ وہ لوگ جن کی سوچ میں گند بھرا ہوا ہے، کتے بھونک رہے ہیں، بھونکتے بھونکتے خاموش ہو جائیں گے۔ غلاظت بھری سوچ۔ وہ کرسی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ یہی سمجھا رہا ہوں زمر تمہیں، اس غلاظت میں مت گرو۔ خاقان عالم سے بڑا غلیظ کوئی نہیں۔ وہ انگلی اٹھائے تنبیہ کر رہا تھا۔ جیلس ہو رہے ہو تم؟ وہ ہنسی تھی۔ میں تم سے جیلس ہو رہا ہوں؟ وہ کیسے؟ سینے پر ہاتھ باندھے اطمینان سے پوچھا تھا۔ ہر جگہ صرف مجھ پر بات ہو رہی ہے، میری شہرت میں اضافہ ہو رہا ہے، لوگ میرے ساتھ کام کرنے کے لیے میرے تلوے بھی چاٹنا چاہتے ہیں۔ آج میں شہرت کی اتنی بلندی پر پہنچ گئی ہوں۔ وہ میز پر ہاتھ مارتے ہنسنے لگا تھا۔ افسوس ہے مجھے، ابھی خاقان عالم تمہارے تلوے چاٹنے پر مجبور نہیں ہوا، لیکن لگتا ہے تم یہ ضرور کرو گی۔ فرحاد، وہ پوری قوت سے چیخی تھی۔ آواز نیچی۔ وہ کرسی چھوڑ کر کھڑا ہوا۔ آواز پوری اسٹوڈیو نے سنی تھی۔ 5 سال کا کانٹریکٹ ہے تمہارا اس کمپنی کے ساتھ۔ اس خاقان عالم کے ارد گرد بھی نظر آئی ایسا کیس کروں گا، تمہاری یہ چیپ شہرت مٹی میں مل جائے گی۔ وہ کرسی کو لات مارتے چلا گیا تھا۔ کمرے سے باہر نکلتے وہ التمش ملک سے ٹکرا گیا تھا، جس کی آنکھوں میں سرخی کے ساتھ عجب سا درد تھا۔ فرحات دورانی کو ان آنکھوں میں اترے درد سے گہری شناسائی محسوس ہوئی۔ آج سے 7 سال پہلے اس کی آنکھیں بھی تو ایسی ہی تھی۔ التمش ملک جن قدموں سے آیا تھا انہی قدموں سے واپس پلٹ گیا۔ بھاری بوٹوں کی چاپ میں اضطراب تھا جو اسٹوڈیو کے ہر فرد نے محسوس کیا تھا۔ چلیں جی، باقی کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ابھی سبسکرائب کر دیں، لائک اینڈ شیئر کریں اور اپنی رائے کامنٹ باکس میں لازمی دیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔